Episode 65. सूरज गुरूब हो चुका था। बलवाई उनके मकान का मुहासरा करने के बजाय लूट मार के लिए उन मकानात का रुख कर रहे थे जहां से उन्हें किसी मजाहमत का खदशा न था। माहबानों ने देवड़ी की छत से सुनसान सड़क पर नजर दौड़ाने के बाद नौकरों की तरफ देखा और कहा, अब ये मकान हमारा किला है। ये वहशी जिस कदर जालिम है उसी कदर बुजदिल है। जब तक तुम्हारे तरकश में तीर हैं, ये इस मकान के करीब नहीं आएंगे, इसलिए तुम्हें इंतहाई जरूरत के बगैर तीर नहीं चलाने चाहिए। एक नौकर ने कहा, हमारे पास तीरों की कमी नहीं, हम इन्हें दरवाजे के करीब नहीं आने देंगे, लेकिन अगर वो अकब से दीवार फांद कर मकान में दाखिल हो गए तो? महबानों ने जवाब दिया, इस सूरत में हमें मकान के अंदर पनाह लेनी पड़ेगी और हम बाला खाने के दरीचों या बालाई मंजिल की छत से तीर बरसाकर उन्हें दूर रख सकेंगे। अगर ये रात खैरियत से गुजर गई तो हमें कोई खतरा नहीं होगा, मेरा भाई यकीनन हमें निकालने की कोशिश करेगा। नौकर ने कहा, लेकिन अगर रात के वक्त मुसलमान बहरे शेर पर काबिज हो गए तो? महबानों ने जवाब दिया, अगर वो बहरे शेर पर काबिज हो गए तो मैं इस बात का जिम्मा लेती हूँ कि तुम में से किसी का बाल तक बीका नहीं होगा। तुम्हें मुसलमानों से खौफजदा नहीं होना चाहिए। एक नौकर ने कहा, लुटेरे किसी वक्त भी अकबी दीवार फांद कर अंदर आ सकते हैं, इसलिए आप सब मकान के अंदर चले जाएं, मैं यहाँ रहूंगा, और अगर उन्होंने रात के वक्त इस तरफ से हमला किया तो मेरे तीर उन्हें यह एहसास नहीं होने देंगे कि मैं तन्हा हूं। आप जल्दी करें वरना इस जगह घिर जाना आपके लिए बहुत खतरनाक होगा। माहबानों ने इस्तराब और तजब्जुब की हालत में उसकी तरफ देखते हुए कहा, लेकिन तुम? नौकर ने बात काटते हुए कहा, आप मेरी फिक्र ना करें, मैं आपको इस तरफ के हालात से बाखबर रखने के लिए थोड़े थोड़े वक्फे के बाद आवाजें देता रहूंगा। अगर उन्होंने दरवाजे पर हुजूम कर दिया और मैंने देखा कि मैं उन्हें रोक नहीं सकता तो आपके पास पहुंचने या बाग में छुपकर जान बचाने की कोशिश करूंगा। खुदा के लिए आप जाएं। माहबानों और यास्मीन बाकी चार नौकरों के साथ नीचे उतरी और मकान की तरफ भागने लगी। वो दूसरी डेवड़ी से गुजरकर बाग में दाखिल हुई तो एक आदमी अचानक दरख्तों की आड़ से निकला और लंगड़ाता हुआ आगे बढ़कर उनके सामने खड़ा हो गया। ये वो नौकर था जो घोड़े से गिर पड़ा था। एक सानिए के लिए उन्हें अपनी आंखों पर यकीन न आया। बला आखिर महबानों ने पूछा, तुम अकब की दीवार फांद कर आए हो? नौकर ने जवाब दिया, मुझे पिछली गली के खाली मकान से लकड़ी की सीढ़ी मिल गई थी। आप परेशान न हो, मुझे दीवार पर चढ़ते हुए किसी ने नहीं देखा और मैंने सीढ़ी भी अंतर खींच ली थी। मैं आपको ये बताना चाहता था कि वो रात के वक्त हमला करेंगे, मैं उनकी बातें सुन चुका हूँ। महबानों ने कहा, चलो हम अंदर जाकर तुम्हारी बातें सुनेंगे, यहाँ खड़े रहना ठीक नहीं। तुम्हें ज्यादा चोट तो नहीं आई? जी नहीं, मेरे घोड़े के सर पर ईंट लगी थी, उसके साथ ही घोड़ा उछला और मैं गिर पड़ा। फिर मुझे उनसे बचने की यही सूरत नजर आई कि मैं बेहिस हरकत पड़ा रहूं, वो मेरा घोड़ा पकड़कर ले गए, लेकिन किसी ने मेरी तरफ तवज्जो न दी। मैं यास्मीन ने बात काटते हुए कहा, अब बातों का वक्त नहीं, चलो। थोड़ी देर बाद वो बाला खाने के एक कमरे में सहन की तरफ खुलने वाले दरीचों के सामने खड़े थे और नौकर उन्हें अपनी सरगुजिश सुना रहा था। उसने कहा, मुझे घोड़े से गिरते ही होश आ गया था, फिर मैंने दम साध लिया और वो मुझे मुर्दा समझकर छोड़ गए। थोड़ी देर बाद वो अचानक आसपास की गलियों में रूपोश हो गए, फिर मुझे घोड़ों की टाप सुनाई दी और मैं रेंगता हुआ सड़क के किनारे पहुंच गया। जब मैंने ये देखा कि वो फौज के सिपाही हैं तो मैंने उठकर उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने मेरी चीखों पुकार पर कोई तवज्जो न दी। मैं उनके साथ भागने लगा। जब वो मोड़ से आगे निकल गए तो मैं रुक गया। फिर लुटेरे गलियों से निकलकर दोबारा सड़क पर जमा होने लगे और मेरे लिए आगे बढ़ने या पीछे हटने का कोई रास्ता न था। पास ही एक मकान का दरवाजा खुला था, मैं अंदर घुस गया और दरवाजा बंद कर लिया, लेकिन किसी ने मेरी तरफ तवज्जो न दी। शायद वो मुझे भी अपना साथी समझ रहे थे। थोड़ी देर बाद लुटेरों का एक गिरोह दरवाजे के करीब रुक कर बातें करने लगा। वो कह रहे थे कि हमें रात के वक्त देवड़ी पर हमला करने के बजाय दूसरी तरफ से दीवार फांदनी चाहिए। फिर किसी ने आवाज दी, बेवकूफों यहाँ क्या कर रहे हो? महल्ले में सैकड़ों अमीर लोगों के मकान खाली पड़े हैं, मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें वो घर भी दिखा सकता हूँ जिसके तहखाने में अमीर जादियां छुपी हुई हैं। जब वो मुंतशिर हो गए तो मैं सड़क के रास्ते देवड़ी की तरफ आना चाहता था, लेकिन मुझे डर था कि अगर आप अंदर पहुंच गई तो दरवाजा बंद होगा। चुनांचे मैंने मकान से निकलकर अगले चौक का रुख किया
راستے میں مجھے لوٹیروں کی چند ٹولیاں ملیں، وہ لوٹ کے سامان کی گٹھریاں اٹھائے بھاگ رہے تھے، اس لیے کسی نے میری طرف توجہ نہ دی۔ میں گھوڑے سے گرنے کے بعد اپنا نیزہ وہیں چھوڑ آیا تھا اور مکان سے نکلتے ہوئے میں نے اپنی تلوار اتار کر پھینک دی تھی، اس لیے کسی نے مجھ پر شبہ نہ کیا۔ ایک مکان میں مجھے عورتوں کی چیخ اور لوٹیروں کے قہقہے سنائی دیے، لیکن میں ان کی کوئی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ میں ایک لمبا چکر کاٹنے کے بعد پچھلی گلی میں داخل ہوا، وہاں کوئی نہ تھا۔ پھر ایک چھوٹے سے مکان میں مجھے سیڑھی مل گئی۔ جب میں سیڑھی لگا کر دیوار پر چڑھا تو مجھے کونے سے آدمیوں کی آوازیں سنائی دیں۔ میں نے جلدی سے سیڑھی اوپر کھینچ کر اندر پھینک دی۔ آدھی رات ہو چکی تھی اور ماہ بانو کے دل میں یہ امید پیدا ہو رہی تھی کہ شاید لٹیروں نے مکان پر حملہ کرنے کا ارادہ بدل دیا ہے۔ ان کے تین نوکر، جن میں سے دو زخمی تھے، چھت پر پہرا دے رہے تھے اور دو ماہ بانو اور یاسمین کے ساتھ بالائی منزل کے وسطی کمرے میں صحن اور باغ کی طرف کھلنے والے دریچوں کے سامنے کھڑے تھے۔ نوکروں نے سیڑھی کا دروازہ بند کرنے سے قبل احتیاطاً مکان کی چھت پر اور اس کمرے میں اینٹوں کے ڈھیر جمع کر دیے تھے۔ ماہ بانو اور یاسمین کمانے اٹھائے ہوئے تھیں اور نوکروں کی طرح ان کے ترکش بھی تیروں سے بھرے ہوئے تھے۔ آس پاس کے مکانوں میں لٹیروں کی چیخ و پکار سنائی دے رہی تھی۔ اچانک ڈیوڑی کی طرف سے نوکر کی آوازیں آئیں، ہوشیار، وہ آ رہے ہیں، وہ ڈیوڑی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ اور پھر بھاگتے ہوئے انسانوں کی چیخ و پکار کے ساتھ نوکر کی آواز سنائی دے رہی تھی، وہ جا رہے ہیں، وہ بھاگ رہے ہیں سڑک کی طرف۔ پھر ایک بار خاموشی چھا گئی۔ تھوڑی دیر بعد انہیں باغ کی طرف آہٹ محسوس ہوئی اور وہ دم بخود ہو کر صحن کی طرف دیکھنے لگی۔ پھر چھت کے پہرے داروں میں سے ایک نوکر بھاگتا ہوا اندر داخل ہوا اور اس نے کہا، آپ ہوشیار رہیں، مجھے ڈر ہے کہ وہ پچھلی دیوار پھاند کر اندر آ گئے ہیں، اگر وہ آگے بڑھے تو آپ ایک ساتھ تیر چلائیں۔ ماہ بانو نے کہا، ہمیں معلوم ہے، تم اوپر جا کر ڈیوڑی کے محافظوں کو آواز دو۔ نوکر واپس چلا گیا اور ماہ بانو اور اس کے ساتھی کمانے سیدھی کر کے چاند کی روشنی میں صحن کی طرف دیکھنے لگے۔ اچانک 15-20 آدمی درختوں کی آڑ سے نکل کر آگے بڑھے اور انہوں نے تیر چلا دیے۔ تین آدمی گر پڑے اور باقی چیختے چلاتے دوبارہ درختوں کے پیچھے چھپ گئے۔ ان کے ساتھ ہی دیوڑی کے محافظ کی آوازیں سنائی دینے لگیں، وہ اندر آ چکے ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں، دروازہ بند رکھو۔ اس کے بعد نوکر کی آواز حملہ کرنے والوں کے نعروں میں دب کر رہ گئی۔ پھر چھت پر پہرے دار شور مچانے لگے، وہ بیرونی احاطے میں جمع ہو رہے ہیں، وہ اس طرف آ رہے ہیں۔ ماہ بانو نے یاسمین کی طرف دیکھا، اس نے تیر کمان پر چڑھا رکھا تھا لیکن اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ ماہ بانو نے کہا، میری بہن، حوصلے سے کام لو، سہیل کہا کرتا تھا کہ تم اصفہان میں اس کے ساتھ تیر اندازی کی مشق کیا کرتی تھی اور تمہارا نشانہ بہت اچھا ہے۔ یاسمین نے کہا، وہ ڈیوڑی پر قبضہ کر چکے ہیں اور تھوڑی دیر تک بحر شیر کے سارے لٹیرے یہاں جمع ہو جائیں گے، تمہیں اب بھی امید ہے کہ ہم بچ جائیں گے؟ ماہ بانو نے جواب دیا، اللہ ہر بات پر قادر ہے، اگر اسے ہمارا زندہ رکھنا منظور ہے تو دنیا کے سارے درندے یہاں جمع ہو کر بھی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ہمیں ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ کسی نے درخت کی آڑ سے آواز دی، اب تم نہیں بچ سکتے، تمہاری بھلائی اسی میں ہے کہ ہتھیار پھینک کر باہر نکل آؤ اور اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دو، ہم غلاموں اور نوکروں پر ہاتھ نہیں اٹھائیں گے۔ تمہیں دو لڑکیوں کے لیے اپنی جانیں خطرے میں نہیں ڈالنی چاہیے، اگر تم دروازہ کھول دو تو اس گھر کی دولت میں تمہارا حصہ ہمارے برابر ہوگا۔ ایک نوکر نے اینٹ پھینکی اور بولنے والا خاموش ہو گیا۔ پھر ہجوم باغ کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک نعرے لگاتا ہوا آگے بڑھا۔ چند آدمی تیروں سے زخمی ہو کر گر پڑے، چند بارآمدے میں پہنچ گئے اور باقی پیچھے ہٹ گئے۔ پھر وہ جو بارآمدے میں پہنچ چکے تھے سیڑھیوں کے دروازے کو دھکے دینے لگے۔ اس کے بعد انسانوں کا ایک اور ریلا آیا اور کئی اور آدمی برآمدے میں پہنچ گئے۔ مکان کے محافظ بے تحاشا تیر چلا رہے تھے لیکن بارآمدے میں جمع ہونے والا ہجوم ان کی عزت سے محفوظ تھا۔ یاسمین چلائی، ماہ بانو، وہ دروازہ توڑ رہے ہیں۔ ماہ بانو نے نوکر سے کہا، تم اپنے ساتھیوں کو یہاں بلا لو اور کمرے کا دروازہ بند کر دو، اگر انہوں نے یہ دروازہ بھی توڑ دیا تو ہم عقب کے کمرے میں چلے جائیں گے، ہمارے لیے اس کے سوا کوئی راستہ نہیں کہ ہم آخری وقت تک امید کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ تھوڑی دیر میں تمام نوکر وہاں جمع ہو چکے تھے۔
اچانک زینے کا دروازہ ٹوٹنے اور گرنے کی آواز آئی اور ہجوم اوپر چڑھنے لگا۔ چند ثانیے بعد حملہ آور کمرے کے دروازے کو اندر کی طرف اور محصور ہونے والے باہر کی طرف ڈھکیل رہے تھے۔ اچانک نیچے سے کسی کی آواز سنائی دی، فوج آ گئی، فوج آ گئی، بھاگو۔ اس کے ساتھ گھوڑوں کی ٹاپ سنائی دینے لگی۔ پھر چند سرپٹ سوار صحن میں داخل ہوئے اور انہوں نے بلوائیوں پر حملہ کر دیا۔ چند منٹ میں دروازے پر زور آزمائی ختم ہو چکی تھی۔ ماہ بانو نے دریچے سے صحن کی طرف دیکھا تو وہاں 15-20 لاشیں بکھری ہوئی تھیں اور ایک طرف چند مسلح سوار کھڑے تھے۔ پھر اسے ایک مانوس آواز سنائی دی، ماہ بانو، ماہ بانو، حسان، حسان، اس کے دل کی دھڑکنوں نے کہا لیکن اس کے منہ سے آواز نہ نکل سکی۔ اسے یہ سارا واقعہ ایک ناقابل یقین سپنا محسوس ہوتا تھا۔ پھر اس کی آنکھوں سے آنسو پھوٹ نکلے اور وہ سسکیاں لیتی ہوئی یاسمین سے لپٹ گئی۔ یہ حسان ہے یاسمین، مجھے یقین تھا اللہ ہماری مدد کرے گا۔ ماہ بانو، ماہ بانو، حسان دوبارہ چلایا۔ یاسمین نے کہا، اسے جواب دو ماہ بانو، وہ تمہیں آواز دے رہا ہے۔ اور ماہ بانو نے بڑی مشکل سے کہا، میں زندہ ہوں، میں یہاں ہوں۔ نیچے سے سہیل کی آواز آئی، یاسمین کہاں ہے؟ وہ میرے ساتھ ہے۔ اور زربخت؟ حسان نے سوال کیا۔ وہ یہاں نہیں ہے، ماہ بانو نے آنسو پوچھتے ہوئے جواب دیا۔ یاسمین نے کہا، ماہ بانو میں نیچے جاتی ہوں۔ نوکر نے اس کے اشارے سے دروازہ کھول دیا۔ وہ نیچے اترے، حسان اور سہیل اسے دیکھ کر گھوڑے سے اتر پڑے۔ اس نے حسان مندی سے سہیل کی طرف دیکھا، پھر حسان کی طرف متوجہ ہو کر کہا، میں یاسمین ہوں، مجھے معلوم ہے، حسان نے جواب دیا۔ ماہ بانو زخمی تو نہیں؟ وہ ٹھیک ہے نا؟ ایک سوار گھوڑا دوڑاتا ہوا آیا اور اس نے کہا، ہم نے ڈیوڑی پر 30-40 آدمی کو گرفتار کر لیا ہے، ان کے متعلق آپ کا کیا حکم ہے؟ حسان نے جواب دیا، انہیں کہو یہ لاشیں اٹھا کر لے جائیں، اس کے بعد انہیں قلعے میں لے جاؤ۔ تھوڑی دیر بعد وہ بالا خانے کے کمرے میں ماہ بانو سے کہہ رہا تھا، اب آپ کو یقین کر لینا چاہیے کہ میں آ گیا ہوں۔ میرا خیال تھا کہ شاید آپ یہاں نہ ہوں، لیکن باہر کا دروازہ کھلا دیکھ کر ہم اندر داخل ہوئے تو سہیل نے آپ کے نوکر کو پہچان لیا۔ وہ ڈیوڑی میں زینے کے سامنے پڑا ہوا تھا۔ نزے کی حالت میں وہ صرف اتنا بتا سکا کہ آپ زندہ ہیں اور مکان پر حملہ ہو چکا ہے۔ آپ کو زربخت کا کوئی پتہ نہیں چلا؟ ماہ بانو نے جواب دیا، وہ زخمی ہونے کے بعد مدائن پہنچ چکا ہے۔ آپ کا مطلب ہے کہ وہ رہا ہو چکا ہے؟ ہاں۔ کاؤس کہاں ہے؟ وہ اس کے پاس جا چکا ہے۔ حسان نے کہا، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ آپ کو ان حالات کا سامنا کرنا پڑے گا تو میں رات ہوتی ہی یہاں پہنچ جاتا۔ ہمیں دوپہر کے وقت یہ معلوم ہو گیا تھا کہ کسرا کی فوج بحر شیر خالی کر چکی ہے۔ زربخت زیادہ زخمی تو نہیں؟ مجھے معلوم نہیں، مجھے یہ اطلاع ملی تھی کہ اس کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ آپ اس کے متعلق فکر مند نہ ہوں، انشاءاللہ ہم بہت جلد مدائن پہنچ جائیں گے۔ اب مجھے اجازت دیجیے۔ آپ جا رہے ہیں؟ ماہ بانو کے چہرے پر اداسی چھا گئی۔ ہاں، مجھے بہت کام ہے۔ لیکن آپ اطمینان رکھیں، اب آپ کو کوئی خطرہ نہیں۔ تھوڑی دیر بعد ماہ بانو اور یاسمین بارآمدے میں کھڑی حسان کو گھوڑے پر سوار ہو کر جاتا دیکھ رہی تھی۔ زربخت انتہائی بے بسی کی حالت میں دریا کے کنارے اپنے پرانے مکان کے اندر پڑا ہوا تھا۔ ماہ بانو اور یاسمین کے متعلق ہر آن اس کی بے چینی میں اضافہ ہو رہا تھا۔ آدمان نے اسے گھر پہنچاتے ہی فوجی طبیب کی ہدایت کے مطابق نیند آور دوائی کھلا دی تھی، لیکن شام کے وقت اس کی آنکھ کھل گئی تھی اور وہ دوبارہ چلا رہا تھا، کاؤس، آدمان کا پتہ کرو، وہ ابھی تک کیوں نہیں آیا؟ بحر شہر میں کیا ہو رہا ہے؟ اس نے مجھے اطلاع کیوں نہیں بھیجی؟ کاؤس نے اس کے اضطراب سے پریشان ہو کر نیند آور دوا کی ایک اور گولی کھلانے کی کوشش کی، لیکن اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ میں اپنی بہن اور یاسمین کے متعلق تسلی کیے بغیر نہیں سو سکتا۔ اس نے کئی بار آدمان کے نوکر کو اس کی تلاش کے لیے بھیجا، لیکن اس کا مکان خالی تھا اور آس پاس جن مکانوں میں فوج کے دوسرے افسر رہتے تھے وہ بھی خالی ہو چکے تھے۔ دریا کے کنارے فوج کی جو سپاہی گشت کر رہے تھے وہ بھی آدمان کے نوکر کو اس سے زیادہ نہ بتا سکے کہ بحر شیر خالی ہو چکا ہے اور جو تھوڑے بہت لوگ وہاں رہ گئے ہیں ان کے گھروں میں لوٹ مار شروع ہو چکی ہے۔ آدھی رات کے وقت زربخت نے کاؤس سے کہا، تم پہرے داروں کے پاس جاؤ اور ان کے کسی افسر کو میری طرف سے کہو کہ وہ تمہیں کشتی پر دوبارہ پار پہنچا دے، اگر وہ تمہارا کہنا نہ مانے تو اسے میرے پاس لے آؤ۔
کاؤس کو ایک ثانیے کے لیے بھی اس کا ساتھ چھوڑنا گوارا نہ تھا، لیکن زربخت چلایا، خدا کے لیے میرا کہا مانو، جاؤ، تم یہاں رہ کر میری کوئی مدد نہیں کر سکتے۔ کاؤس بادل ناخواستہ باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ واپس آیا تو ایک اور جوان اس کے ساتھ تھا جس کے لباس سے پانی نچڑ رہا تھا۔ کاؤس نے کہا، پہرے داروں میں سے کوئی اپنی جگہ سے ہلنے کے لیے تیار نہیں، انہوں نے مجھے کشتیوں کے قریب بھی نہیں جانے دیا، اس آدمی نے ابھی تیر کر دریا عبور کیا ہے، آپ اس سے بہرے شیر کے حالات پوچھ سکتے ہیں۔ زربخت لیٹے لیٹے نوجوان کی طرف متوجہ ہوا تو اس نے کہا، میرا آقا بحر شیر میں رہتا ہے، دوپہر کے وقت انہوں نے مجھے کچھ سامان دے کر مدائن میں اپنے ایک رشتہ دار کے پاس بھیج دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ میں بچوں کے ساتھ پہنچ جاؤں۔ میں نے مدائن پہنچ کر کچھ دیر ان کا انتظار کیا اور ان کا راستہ دیکھنے کے لیے پل پر پہنچ گیا۔ وہاں لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ سورج غروب ہوتے ہی پل جلا دیا جائے گا۔ جب سورج غروب ہونے لگا تو میں بھاگتا ہوا پل کے پار پہنچ گیا۔ جب وہ دوسرے کنارے پر بھی نظر نہ آئے تو میں مکان کی طرف بھاگا۔ وہ مجھے مکان سے تھوڑی دور مل گئے اور انہوں نے تاخیر کی وجہ یہ بتائی کہ جب وہ گھر سے نکلے تھے تو راستے میں ایک چوکی پر ان کا چھوٹا لڑکا لوگوں کی بھیڑ میں گم ہو گیا تھا اور انہوں نے بڑی مشکل سے اسے تلاش کیا۔ پھر ہم بھاگتے ہوئے دریا کے کنارے پہنچے تو پل جل رہا تھا اور تمام کشتیاں دوسرے کنارے پہنچ چکی تھی۔ ہم نے مایوس ہو کر واپس گھر کا رخ کیا۔ راستے میں جگہ جگہ لوٹ مار ہو رہی تھی۔ ہم تنگ گلیوں میں لٹیروں کی نگاہوں سے بچتے ہوئے گھر پہنچے تو تھوڑی دیر بعد انہوں نے میرے آقا کی بیوی اور لڑکی کے ساتھ جو سلوک کیا وہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ ہم نے انہیں چھڑانے کی کوشش کی لیکن وہ بہت زیادہ تھے۔ انہوں نے ہمیں مارا پیٹا اور ایک کمرے میں بند کر دیا۔ صحن میں ہمیں کمسن لڑکی اور اس کی ماں کی چیخیں سنائی دے رہی تھیں۔ جب وہ چلے گئے تو ہم دروازہ توڑ کر باہر نکل آئے اور وہ دونوں بے ہوش پڑی تھی۔ ہم انہیں اٹھا کر اندر لے گئے۔ میں دیر تک آقا کے پاس بیٹھا رہا۔ پھر انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں دریا کے پار جا کر ان کے لیے مدد حاصل کروں۔ میں گھر سے نکلا تو لٹیرے ہی کہتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہے تھے کہ مسلمان آ گئے ہیں، لیکن میں نے انہیں نہیں دیکھا اور دریا کے کنارے پہنچتے ہی پانی میں کود پڑا۔ یہاں پہنچتے ہی مجھے سپاہیوں نے پکڑ لیا، اور اگر آپ کا نوکر وہاں نہ آتا تو شاید وہ مجھے صبح تک رہا نہ کرتے۔ میرا خیال تھا کہ وہ میرے آقا کی مدد کے لیے چند آدمیوں کو کشتی پر بھیج دیں گے، لیکن وہ میری بات سننے کے لیے بھی تیار نہ تھے۔ اب میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کروں۔ زربخت اسے جواب دینے کے بجائے پتھرائی ہوئی آنکھوں سے کاؤس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کاؤس نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، اب تم جاؤ، اگر مسلمان واقعی بحر شیر میں داخل ہو چکے ہیں تو اب وہاں لوٹ مار نہیں ہوگی۔ زربخت اچانک اٹھ کر بیٹھ گیا اور کرب انگیز لہجے میں چلایا، بے وقوف، تم اس بات پر مطمئن ہو کہ لٹیروں کے بعد اب مسلمان بحر شیر میں داخل ہو چکے ہیں؟ میری آنکھوں سے دور ہو جاؤ۔ اور پھر اچانک وہ سر پکڑ کر ایک طرف گر پڑا۔ 15 منٹ بعد اسے ہوش آیا تو وہ نوجوان جا چکا تھا اور کاؤس اسے پانی پلا رہا تھا۔ اس نے قہر آلود نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا اور ہاتھ مار کر پانی کا کٹورا چند قدم دور پھینکتے ہوئے چلانے لگا، میری تلوار لاؤ، میرا گھوڑا تیار کرو، میں وہاں جاؤں گا۔ کاؤس نے آگے بڑھ کر اس کے بازو پکڑ لیے، زربخت حوصلے سے کام لو، تم زخمی ہو، تمہیں بخار ہے۔ لیکن وہ اس کا ہاتھ جھٹک کر دروازے کی طرف بڑھا اور 2-3 قدم اٹھاتے ہی منہ کے بل گر پڑا۔ کاؤس نے آدمان کے نوکر کی مدد سے اسے اٹھا کر بستر پر ڈال دیا۔ بالغرب صدى من همتنا